हमारे व्यूवर्स आज मैं एक खबर के बारे में बात करूँगा। बेसिकली मैं ऐसे रूमर्स कहूँगा, सिर्फ एक अफवाह है। कुछ इंडियंस की तरफ से वो ये कि जी जो यूएसए जो है उसने जी पाकिस्तान को F-35 ऑफर कर दी और उसके बदले में जो है वो कुछ चीज़ें चाहता है। मैं यहाँ पर कहूँगा फेक क्लेम्स कहूँगा या मैं ब्लंडर कहूँगा उनके इंडियंस के। वो क्या क्या है जी, वो कहते हैं जी कि यूएसए कह रहा है जी हमें नेवल बेस या ग्राउंड बेस या एयर बेसिस ये बलूचिस्तान वाली साइड की वो हमें देगा। दूसरी चीज़ कि उसके उसके बदले में जो है F-35 अनप्रेसिडेंटेड एक्सेस टू पाकिस्तान को दिया जाएगा। इन सब का जवाब मैं आज दूँगा। पहले उनके क्या क्या वो बोंगियाँ मारे सॉरी वो मैं बताता हूँ आपको। अच्छा, दूसरा ये है कि जी ट्रम्प कह रहा है जी चाइना को फॉरएवर डिच कर दो। और अच्छा, एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया इंडियंस ने, J-35 और HQ-9 खिलौने हैं जी, इनको पाकिस्तान इस्तेमाल नहीं करे, ना करे, बेकार है। चाइना की टेक्नोलॉजी ज़्यादा ओवरवेल में ज़्यादा अच्छी है। इसके जवाब मैं आगे जाके दूँगा। अच्छा, इसके बाद उन्होंने कहा जी पाकिस्तान ने पोस्ट डिलीट कर दी J-35A की, ठीक है। अच्छा, इसके चाइनीज़ इक्विपमेंट की भी पोस्ट डिलीट कर दी, पाकिस्तान ऑफिशियली हैंडल से की गई थी। उसके बाद ट्रम्प कह रहा है कि जी किसी प्रोजेक्ट का, कोई भी चाइना का प्रोजेक्ट हो या ईस्टर्न और एशिया का कोई प्रोजेक्ट हो चाइना का, ये ब्लॉक बना हुआ है। ईरान का भी है तो उससे आप दूर रहो। ये जो अब ब्लॉक बना हुआ है, जैसे ये सारी दुनिया अब जानती है, नज़र आ रहा है उनको। अच्छा, इसके बाद ट्रम्प कह रहा है कि जी मैं जो आपकी हेल्प करूँगा और कश्मीर के और जो जो इंडस वाटर के जो इशू में उसका आपका साथ दूँगा। तो मैं इन सब के से सबसे पहले एक जवाब दूँगा इंडियंस को और जो हमारे सुनने वाले व्यूअर्स हैं उनको बात कहूँगा एक, कि सबसे पहली बात ट्रम्प की क्या क्रेडिबिलिटी है सारी दुनिया जानती है। उसकी अपने ही कंट्रीज़ के लोग उसकी बात नहीं मानते। वो खुद अपने बयान में कह चुका है कि वो इस जगह रुकता ही नहीं, कभी कुछ कहता है, कभी कुछ नहीं, ज़िग-ज़ैग होता रहता है। अब मैं असल बात कहूँगा F-35 की बात है। F-35 नो डाउट दुनिया का 5th जनरेशन सिंगल इंजन फाइटर जेट है और अभी तक जो है कोई भी दुनिया का सिंगल इंजन 5th जनरेशन फाइटर अभी तक देखने में नहीं आया। एक चीज़ तो ये नो डाउट अच्छा है, बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है, ANPG रडार थर्मल एलपी सिस्टम है, नो डाउट। मैं उसकी क्वालिटीज़ में नहीं जाऊँगा, नो डाउट वो अभी तक बेस्ट है। दुनिया के जो बेस्ट अगर 3 फाइटर जेट्स निकाले तो मेरे ख़्याल से वो टॉप 3 में अपनी जगह बनाता है। वो सिंगल इंजन है लेकिन वो बेस्ट ऑफ 3 में जो है अपनी जगह बनाता है। तो उसकी अगर मैं टेक्निकल थोड़ी बहुत बात कहूँ, उसकी जो कॉस्ट बनती है, जो पर ईयर जो उसकी मेंटेनेंस की कॉस्ट होती है, 6.8 मिलियन डॉलर बनती है। मैं सिर्फ F-35 की बात कर रहा हूँ और सोर्स कोड भी चैलेंज है, उसके बहुत सारे इश्यूज भी हैं। तो वो ये पाकिस्तान को देगा और हैरत हुई सुन की वैसी भी आती है इंडियंस की इस क्लेम पे। दूसरा एक चीज़ मैं बता दूँ कि F-35 जो है यूएसए ने कभी भी उसको सेल नहीं किया जो इसराइल के खिलाफ है, जिसकी बहुत सारी एग्जांपल्स मैं आपको दिखा सकता हूँ। उसमें जो है आप जो है उसके नेबर्स में देख लो, उसने यूएई को नहीं दिया, उसने सऊदी को नहीं F-35 दिया, ठीक है। सऊदी ने उसने नहीं दिया, यूएस ने नहीं देने दिया। और भी बहुत सारी एग्जांपल्स आप देख सकते हैं, ठीक है। और अभी जब मार खाई है इसराइल ने, ठीक ठाक सारी दुनिया जानती है यहाँ पर, तो वो पाकिस्तान को देगा। एक अच्छी, मैं कहता हूँ एक मजाक ब्लंडर ही कहूँगा उन्होंने मारा है। दूसरा जो है कि वो जो नेवल बेस और दूसरी ग्राउंड बेस की बात करें तो ये शायद इंडियंस को मैं तो अकल उनकी घास चढ़ने की है कि उनके पास ऑलरेडी जो 2 एयरक्राफ्ट है वो ऑलरेडी पर्शियन सी में वो मूव कर चुके हैं। इसके अलावा उनके पास दुबई में, कतर में, कुवैत में उनके पास एयर बेसेस हैं, इराक में भी एयर बेसेस हैं। मैं यहाँ पर कतर उसकी टर्की की बात नहीं कर रहा, वहाँ पर ऑपरेशन नहीं है, लेकिन इस जगह पर है, जहाँ से बहुत ज़्यादा ईरान दूर नहीं है। कॉमन सेंस की बात खुद ज़्यादा करें, जब एक उसके फाइटर जेट इसराइल के वहाँ से अपनी कंट्री से फ्लाई करके अगर थोड़ा अटैक कर सकते हैं, तो यहाँ पर समुद्र में तो ईरान तो कितना कुछ बड़ा मसला है उनके लिए। तो ये ख़ैर सब मैं कहूँगा ब्लंडर है इंडियन वालों का, एक झूठ है। दूसरा यहाँ पर कुछ लोग ये भी कह रहे हैं, कुछ पाकिस्तानी यूट्यूब में सुना होगा था जी पाकिस्तान 1672 ब्लॉक भी, मैं इसको भी एक्सेप्ट नहीं करता। उसकी रीज़न मैं यहाँ पर कहूँगा कि जो 72 ब्लॉक या 70 ब्लॉक आ रहे हैं, नो डाउट वो अच्छा जेट है। 4 जनरेशन में 72 जो है 72 है वो टॉप नॉच है, नो डाउट। लेकिन आप अगर मैं उसको कंपैरिज़न जेट एंड सी से करूँ या मैं उसको जो कंपैरिज़न जो और जो 4 जनरेशन जेट दुनिया में बहुत सारे हैं, ठीक है। मैं सिंगल इंजन की बात कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ पर आप ये नहीं कह सकते जो 70 ब्लॉक है वो 100% है और बाकी जो है जेट एंड सी टाइप कह लें या आप इसमें टाइफून कह लें, यूरोफाइटर कह लें, जो भी कह लें, तो वो जो है सिर्फ 50% है, ठीक है। इवन जो अभी रफाल जो शूट डाउन अभी हुआ, आप उसको भी अगर के साथ काउंट कर लें, ठीक है, तो इवन वो भी जो है उसमें और उसमें सिर्फ 80 टू 100 के लेवल के, मैं कहूँगा 90 टू 100 में डिफरेंस है, ठीक है। कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ठीक है। और जैसा कि पाकिस्तानी एयरफोर्स दुनिया भर जानती है कि एक जेट को किस तरह यूज़ करते हैं, उसे कैसे काम लेते हैं, ये सिर्फ पाकिस्तानी एयरफोर्स ही जानती है।
تو اور اس کا کاسٹ بھی کم ہے۔ یہاں پر میں صرف اور صرف ایک بات بولوں کہ اس کے چانسز جو ہیں مجھے صرف اور صرف 2% 1% نظر آتے، اس سے زیادہ نظر نہیں آتے۔ F-35 تو 100% ہے ہی نہیں، صرف یہ تو گپ ہے کسی کسی۔ اور کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی کیونکہ جو ہے وہ انڈین جو ہے وہ SU-57 لے رہا ہے، یس نو ڈاؤٹ۔ لیکن یہاں پر ہی میں نے اپنے پہلے بلاگ میں کہا تھا کہ اگر اس طرح جاتا ہے تو چائنا آلریڈی جیسے لوگ جانتے ہیں کہ ڈسکاؤنٹ پر دے رہا ہے پاکستان کو، فیڈ دے رہا ہے کہ وہ G-10C کا بڑا اچھا یوز کیا۔ تو یہاں پر کامن سینس کی بات ہے کہ چائنا کو پتا ہے کہ انڈیا اس کا رائول ہے، بہت سارا ایڈورسری اس کا، تو آٹومیٹکلی چائنا جو دے گا کیوں اس کے ایک ویپن کی ایک فری میں، آپ جسے کہتے ہیں ایڈورٹائزنگ ہو رہی ہے، ایک فری کا ایک بیٹل گراؤنڈ مل گیا۔ تو یہ سارے ریزن ہیں۔ اور ایک بات خود چائنیز چیز کو مانتے ہیں، انڈینز بھی سوری انڈینز چیز کو مانتے ہیں کہ پاکستانی آرمی کس طرح یوٹیلائز کرتی ہے پاورز کو، سپر پاورز کو، کی ساری دنیا جانتی ہے، چاہے وہ چائنا ہو، چاہے رشیا ہو، چاہے USA ہو، ٹھیک ہے۔ وہ اپنا کام نکالنا جانتے ہیں اور چیز کو خود انڈینس بناتے ہیں۔ اور لاسٹ میں کہوں گا، ایک لفظ میں بولا کہ جی J-35 ایک کھلونا ہے، HQ-98 ایک ٹوائے کھلونا ہے۔ تو ان کھلونے نے جو ان کے سو کالڈ فائٹر جیٹ سپر اور ہیوی برڈس کا، وہ آپ نے کو کہتا ہے جی بگ برڈس، ان کا جو حشر کیا وہ دنیا کے سامنے، ٹھیک ہے۔ ان کا SU-30 شوٹ ڈاؤن ہوا ہے، MiG-29 شوٹ ڈاؤن ہوا، انہوں نے خود لاسز کیے، میں رفال کا شوٹ ڈاؤن ہوا، ٹھیک ہے۔ تو اچھے فائٹر جیٹ کا کے ساتھ انہیں ایک اچھے پائلٹ کا بھی ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو ابھی تو ان کے پہلے ٹانگیں کانپ رہی ہیں۔ میں یہ جو چند جنہوں نے دکانیں کھول رکھی ہیں، چند ایک یوٹیوبر جن کو ABC بھی نہیں پتہ ایویشن انڈسٹری کی نہ آرمی کی، تو وہ یہ بک بک آ رہے ہیں۔ تو مجھے بڑی ہنسی بھی آ رہی ہے، حالانکہ اپنے ان کے ریٹائرڈ ایئر مارشلس کہہ چکے ہیں، ان کے ایئر چیف جنرلس ریٹائرڈ جنرلس کہہ چکے ہیں۔ اور جو ابھی جو ہے ایون وہ بھی، وہ ان کا نام نہیں آتا، وہ سردار صاحب ہے، ان کا نام کیا مائنڈ میں نہیں آ رہا، سوری۔ ابھی وہ CDS نے بھی اس نے بھی چیز ایکسیپٹ کیا ہے، ان کا ہاں پاکستان جو F-35 لے رہا ہے ان کے لیے J-35A جو لے رہا ہے وہ ٹیکنالوجی ایج ہے پاکستان پر، ہم 10-12 سال آگے چلے جائے گا۔ تو پتہ نہیں، میں حیران ہوں۔ مزے کی بات میں ابھی سن رہا تھا، یہ جو بھی لفظ بولا ہے کہ یہ کچھ بھی ویپن نہیں ایسے، یہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو جنہوں نے ابھی حشر بھی دیکھا نہیں ہے میرے خیال ہے۔ یہ میں کچھ بات کہنا چاہتا تھا۔ تو کچھ پاکستانی یوٹیوب سے کہہ رہے ہیں جی پاکستان کو آفر ہوگی۔ ہاں ایک بات سچ ہے، میں ایک لاسٹ میں سے ایک بات کہوں گا، سارے مریضوں پہلے سے ڈیٹیل میں بیان کر دی سر، میں ایک لاسٹ میں ایک بات کہوں گا کہ یہ بات سچ ہے کہ پاکستان کوئی میٹنگ ہوئی ہے، نو ڈاؤٹ کچھ نہ کچھ پاکستان کو کچھ نہ کچھ گیم بن رہی ہے، اور گیم کیا ہے نو بڑی نو، یہ صرف ایک چیف ماشاء اللہ سے منیر جانتے ہیں یا ٹرمپ جانتا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اتنے بڑے ڈیسیجن لینا کہ چائنا کو ڈچ کر دینا تھا، یہ ناممکن ہے، امپاسبل ہے، کیونکہ چائنا نے جو پاکستان کو ایکسیس دی ہے وہ USA نے نہیں دی۔ اور یہاں پر دنیا کا کوئی بھی، میں کہتا ہوں بے وقوف سے بے وقوف انسان ہے، وہ اتنی بڑی بے وقوفی کبھی نہیں کرتا کہ ایک آل ویدر فرینڈ کو چھوڑ کے جو ایک آپ کا جسٹ ٹائم پاسنگ فرینڈ آتا ہے اس کے ساتھ چلے جاؤں، اتنی بڑی بے وقوفی کو نہیں پڑتا۔ یہ پاکستان ہے، یہ انڈیا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ جو کھچڑی دنیا جان کی اکٹھی کر لے گا تو وہ پھر پتہ نہیں ہوگا اسے ویپن کو یوٹیلائز کیسے کرنا ہے۔ تو یہاں پر جو ہے اس لیے میں کہوں گا ہاں یہ شمشیر بیس کا پاکستان کو بات کریں تو پاکستان اتنی بڑی بیوقوفی کبھی نہیں کرتا۔ یہاں پر مطلب بتاؤں کہ پاکستان نے کچھ رومر سے آئے تھے کہ پاکستان میں وہ بڑی سیکرٹلی جو ہے کچھ ایران کی جو ہے وہ ہیلپ آؤٹ کی ہے، اس کے انڈین ڈیفینس سسٹم کو، اور ان کے جو مڈل سسٹم ٹیکنالوجی بھی کہتے ہیں پاکستان ٹرانسفر ہوئی ہے۔ یہاں پر میں کہوں گا یہاں پر کچھ چانسز لگتے ہیں، چائنا نے بھی ہیلپ کی ہے، کچھ رومرس نکل کے آ رہے ہیں۔ یہ یہاں پر ہو سکتا ہے کہ ٹرمپ نے کہا وہ پلیز اپنا ہاتھ آپ لوگ کھینچو، ٹھیک ہے، اور تھوڑا سا ٹریڈ کی دھمکی جیسے منڈے کی دھمکی، پاکستان کو ٹریڈ کی دھمکی، کو پاکستان کا ایک بڑا حصہ اپنا USA کو ٹریڈ کرتا ہے۔ تو یہاں پر تھوڑا سا، لیکن اتنا بڑا جو بلنڈر ابھی نیچے میں آپ کو گنوایا انڈین بڑے بڑے کا ہے جی، نیول بیس، گراؤنڈ بیس، صرف لاسٹ میں ہسٹری میں پاکستان نے شمشیر بیس بلوچستان میں وہ دی تھی، وہ جسٹ ڈرون اٹیکس کے لیے، جسٹ ڈرون اٹیک سے۔ اور جیسی بعد میں جب حکومت آئی تھی، نئی حکومت آئی تو وہ چیز ختم، اتنا عوام کا پریشر آ گیا تھا کہ وہ پھر ختم کرنی گئی۔ اور آج کل تو سوشل میڈیا کے زمانہ ہے، کوئی چیز چھپتی نہیں ہے، بڑا مشکل ہے۔ تو اس لیے میں یہ 35 اور 16 کے میں سارے چانس ہے یہ بالکل رد کروں گا، یہ کوئی چانس نہیں ہے۔ F-16 کا میں 1% چانس ہے، اس لیے کیا ہے کہ میں اس کو بھی نہیں مانتا کہ مجھے پاکستان ریڈی F-35 جیسے J-35 جو انٹیکٹ کر لے گا تو وہ بھی، اور ریڈی پاکستان میں J-10CE ہے جو ٹاپ نوچ ہے فورتھ جنریشن جیٹ ہے چائنا کا، اور اس کے اندر جو پاکستان کو جو پیکج مل رہا ہے جس میں دیکھ لیں PL-15 ہے، PL-17 ہے، کبھی بھی امریکہ جو جیسے قطر کو سوری ایجپٹ کو جو پیکج دیا تھا جس میں انہوں نے اس کو BVR مڈلس نہیں دیے، پاکستان کو بہت اچھی آفر ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ سارے ریزن ہیں، لہٰذا میں سارے بلنڈرز جو ہے 35 کے J-16 بلاک کے چائنا کو ٹوٹل ڈچ کرنا، اور یہ جو انڈی ٹچ مارے ہیں جی کہ J-35 کو جی وہ ڈیلیٹ ہوگا، یہ وہ جب انشاءاللہ جب دسمبر آئے گا، میں نے اپنی پریڈکشن میں کیا رکھا ہے کہ جیسے ہی دسمبر آئے گا
تو اس میں آپ دیکھیں گے کیونکہ یہ اکتوبر سے بعد ساری یہ چیزیں میری سچ ہونا ثابت ہوں گی. اکتوبر سے پہلے نہیں آ رہے. کچھ لوگ بھی شور مچا رہے تھے، میں نے میری بات سچ ہوئی. وہ کہا جی 3 ہفتے میں آ رہا ہے جی جے 35 2 ہفتے میں آ رہا ہے. اور آپ کے سامنے 4 ہفتے گزر چکے ہیں. اب میری پریڈکشن وہ سچ ہوگی آپ کہ جے 35 پاکستان میں تک نہیں ہے. ٹھیک ہے، آئیں گے اکتوبر کے بعد آئیں گے. خیر یہ میں ڈیٹیلنگ ویڈیو اس پر ہم تذکرہ کریں گے. میرے بڑے جی عزیز دوست ہیں جناب تبسم صاحب، سینئر انالسٹ ہے، ان کے ساتھ میں بیٹھ کر ان پر ایک ڈیٹیل ویڈیو میں بناؤں گا. اس پر ہم پوڈ کاسٹ کریں گے. لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، دوستوں میں شیئر کیجیے.